بسم الله الرحمن الرحيم امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کسی کے برے کہنے سے نہ ہم برے ہو جاتے ہیں نہ اچھے اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے دوسرے کا عکس نہیں اپنوں کو اپنا ہونے کا احساس ہمیشہ دلاتے رہو ورنہ وقت آپ کے اپنوں کو آپ کے بغیر جینا سکھا دے گا محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہے ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہوں دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہوں نفرت ان سے کرو جو بھلانا جانتے ہوں اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہوں جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے دنیا میں ہزار رشتے بناؤ لیکن ایک رشتہ ایسا ضرور بناؤ کہ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو وہ ایک آپ کے ساتھ ہو جس کو تم سے محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا تم کسی کو چاہو اور وہ تمہیں ٹھکرا دے تو یہ اس کی بدنصیبی ہے اس کے بعد تم اس کو زبردستی اپنانا چاہو تو یہ تمہارے نفس کی ذلت ہے اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے بات تو تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے اور لوگوں کو استعمال کیا جائے دوستوں کے غم میں ہر حال میں شامل ہو لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں دوست کو دولت کی نگاہ سے مت دیکھو کیونکہ وفا کرنے والے دوست اکثر غریب ہوتے ہیں اگر محبت ان سے نہ ملے جن سے آپ پیار کرتے ہوں تو پھر محبت ان کو ضرور دینا جو آپ سے پیار کرتے ہیں